Please subscribe my channel World History 360 and press the bell icon for more updates. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूँ वो है जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी एंड जीएनपी। तो ये क्या हैं, इन सब के बारे में मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं जीडीपी की। जीडीपी का मतलब है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या है, आइए देखते हैं। तो जीडीपी जो है, जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, इसका नज़रिया सबसे पहले पेश किया था साइमन ने। साइमन एक बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट था, उसने ये नज़रिया पेश किया था। और जीडीपी की जब हम डेफिनेशन करते हैं तो इसकी डेफिनेशन ये है कि monetary value of all the final goods and service produced in an economy in a year। एक साल के अंदर जितनी भी गुड्स चीज़ें बेची जाती हैं या खिदमात जो हैं वो हासिल करते हैं हम लोग और उसके अवज़ पैसे देते हैं, एक साल के अंदर इन सब की जो मनीटरी वैल्यू है इसको आप जीडीपी कहते हैं। तो मज़ीद मैं इसको एग्ज़ाम्पल से एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। जीडीपी दरअसल सादा लफ्ज़ों में वो तमाम रकम होती है एक साल के अंदर, जो भी चीज़ें हम खरीदते हैं, चाहे हम एक 5 रुपए की चीज़ खरीद रहे हैं या 1 रुपए की चीज़ भी खरीदते हैं, ठीक है, तो उस दौरान जितने भी पैसे हम लगा रहे हैं उस चीज़ को खरीदने के अवज़, वो सारी सारी जो रकम है वो जीडीपी में इजाफा कर रही है, जीडीपी बढ़ रही है। इसके बरअक्स जितनी भी खिदमात हम लेते हैं, हम नाई के पास जाते हैं, हुजाम के पास जाते हैं, हम जनाब दिरखान के पास जाते हैं, उससे हम कोई चीज़ें बनवाते हैं, हम जनाब मोटरसाइकिल बनवाते हैं, इसी तरह हम इलेक्ट्रीशियन के पास जाते हैं तो वहाँ पर हम बहुत सी चीज़ें ठीक करवाते हैं। तो उस दौरान जो हाँ उसकी खिदमत के अवज़ जो पैसे हम उसको दे रहे हैं, ये भी हमारी जीडीपी में इजाफा हो रहा है। बात करने का मकसद ये है कि जो जीडीपी है, दरअसल पाकिस्तान के अंदर जितनी भी चीज़ें बन रही होती हैं, चाहे वो पाकिस्तान की कंपनी है या कोई फ़ॉरेन कंपनी यहाँ पर काम कर रही है, जितनी वो नई नई चीज़ें बना रही है उसको जनाब धड़ाधड़ लोग ख़रीद रहे हैं। तो ये सारी जो रकम है ये जीडीपी में इजाफा कर रही है, ये जीडीपी में काउंट होती है। और ये एक साल के अंदर ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि कितनी नई चीज़ें बिकी हैं। तो आप लोगों को ये बताता चलूँ कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर एक कार की फैक्ट्री है, जनाब वो नई कारें बना रही है, चाहे वो पाकिस्तान की कंपनी है या बाहर की कोई कंपनी है, तो वो जो नई कारें अवाम ख़रीद रही है वो सारी जीडीपी में काउंट हो रहा है, ठीक है। और इसी तरह से बाहर के ममालिक के लोग अगर पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, पाकिस्तान से जो सरमाया है जनाब वो यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है, या उनकी कोई कंपनी यहाँ पर काम कर रही है, तो इस दौरान भी ये सारी चीज़ें जो नई बनी हैं और आवाम उसको ख़रीद रही है, तो ये सब जो रकम है एक साल के अंदर ये जीडीपी में इजाफा कर रही होती है। जितने बाहर के फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पर आकर काम करेंगे, यहाँ पर आ चीज़ें बनाएंगे या चीज़ें हमारी ख़रीदेंगे, तो ये सब के सब हमारी जीडीपी में इजाफा होगा। और इस तरह से बाज़ औक़ात ये भी होता है कि जितनी भी फ़ॉरेन कंपनियां हैं, जब वो यहाँ पर आकर काम करती हैं, अपनी जनाब वो नई नई चीज़ें बनाती हैं, तो हो सकता है पाकिस्तान की चीज़ों से उनके ब्रांड ज़्यादा अच्छे हों, तो फिर आवाम उनकी तरफ फोकस करती है, तो ये चीज़ें भी जीडीपी में इजाफा कर रही होती हैं। अब जीडीपी की जब हम बात करते हैं तो इसके अंदर हर किस्म की चीज़ शामिल हो जाती है। कोई एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है, कोई इंडस्ट्री की प्रोडक्ट्स है, या कोई और फैक्ट्री की चीज़ें हैं। मतलब यह है कि हर तरह की चीज़ें जो हमारी बिक रही होती हैं, हम लोग ख़रीद रहे होते हैं, ठीक है, तो ये सब जीडीपी में इजाफा हो रहा होता है। एक्चुअली ये होता है कि जब चीज़ें हम ख़रीदते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमने 10 रुपए का एक बिस्कट ही ख़रीदा है, तो उसके ऊपर बिस्कट की जो कंपनी है उन्होंने हुकूमत को टैक्स दिया होता है, इनडायरेक्ट टैक्स। वो डायरेक्ट टैक्स दे देते हैं, लेकिन हमसे वो टैक्स इनडायरेक्टली लिया जा रहा होता है। तो इस वजह से वो जो अगर 10 रुपए का बिस्कट है तो 2 रुपए उसमें हुकूमत का टैक्स होता है।
اور یہ ٹیکس دراصل جا رہا ہوتا ہے حکومت کے پاس، اور اس کو نا جی ڈی پی میں یہ اضافہ کر رہا ہوتا ہے۔ اور ہمیشہ جی ڈی پی میں نئی چیز جب ہم خریدتے ہیں تو اس کا ہی جی ڈی پی میں اس کی رقم کاؤنٹ ہوتی ہے۔ جب ہم ایک سیکنڈ ہینڈ چیز خریدتے ہیں، سیکنڈ ہینڈ جب چیز ہم خریدتے ہیں تو وہ جی ڈی پی میں اضافہ نہیں کرتی، کیونکہ وہ پہلی بار جب خریدی تھی تو اس کا ٹیکس حکومت کے پاس چلا گیا تھا، جی ڈی پی میں وہ رقم کاؤنٹ ہو گئی تھی۔ لیکن بار بار جب ہم سیکنڈ ہینڈ چیزیں خریدتے ہیں تو اس کا جی ڈی پی کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہوتا، وہ جی ڈی پی میں کاؤنٹ نہیں ہوتی۔ اور جب بہت زیادہ فارن کے لوگ پاکستان کے اندر آتے ہیں یا کسی بھی ملک میں آتے ہیں تو وہاں پر جب وہ کام کرتے ہیں، چیزیں وہ کماتے ہیں جناب، تو اس دوران اس طرح سے جو ہماری جی ڈی پی ہے وہ پازیٹیو ہوتی ہے۔ جب فارن انویسٹر یہاں پر آ کر کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس کو پازیٹیو جی ڈی پی کہتے ہیں۔ اگر یہاں پر فارن انویسٹر کام آ رہے ہیں تو اس کو ہم پازیٹیو جی ڈی پی نہیں کہیں گے، بلکہ اس وقت جو جی ڈی پی ہے وہ نیگیٹو ہوتی ہے، کیونکہ جب فارن انویسٹر ہی نہیں آئیں گے، ہماری چیزیں کم بکیں گی اور نئی نئی چیزیں کم بنیں گی تو اس سے جی ڈی پی لو ہو جاتی ہے۔ اب جو اگلی ٹرم ہے وہ ہے جی این ڈی پی، مطلب کیا کہ نیٹ ڈومیسٹک پروڈکٹ کیا ہے۔ جب جی ڈی پی میں ہم ڈیپریسیشن کو مائنس کرتے ہیں تو بعد میں بچتا ہے جی این ڈی پی، مطلب کیا کہ نیٹ ڈومیسٹک پروڈکٹ۔ این ڈی پی کیا ہے جی؟ دراصل جب ہماری جو جی ڈی پی ہے نا، جو چیزیں ہم خریدتے ہیں، مثلاً ایک ہم نے موبائل خریدا تو 1-2 ماہ کے بعد جو موبائل ہے نا، وہی اگر ہم سیکنڈ ہینڈ کے طور پر بیچیں گے، ٹھیک ہے، کسی دوسرے بندے کو بیچنا چاہتے ہیں تو وہ اگر ہم نے 10,000 کا لیا تھا تو وہ ہمارا 7,000 کا بیکے گا۔ اب یہ جو 3,000 کی کمی آ گئی ہے نا، اس کو ہم کہتے ہیں ڈیپریسیشن۔ اوریجنل ویلیو میں جو کمی آتی ہے جب ہم دوسری بار چیز کو بیچتے ہیں یا کوئی اور خریدتا ہے ہم سے، تو اس کو ہم کہتے ہیں ڈیپریسیشن۔ تو جی ڈی پی اوریجنل پروڈکٹ جتنی کی چیز ہم نے خریدی تھی، اور اس میں سے جب ہم ڈیپریسیشن کو ریموو کریں گے، مائنس کریں گے، تو جو رقم بچتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں نیٹ ڈومیسٹک پروڈکٹ۔ اب ہم بات کرتے ہیں تیسری جو ٹرم ہے وہ ہے جی این پی، گراس نیشنل پروڈکٹ۔ اب جو گراس نیشنل پروڈکٹ ہے، یہ دراصل جو پاکستان کے لوگ ہیں جب وہ باہر کے ممالک سے کماتے ہیں، باہر اوورسیز وہ کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فارن کنٹریز میں وہ کام کرتے ہیں، تو وہاں سے وہ کما کر پاکستان کے اندر لاتے ہیں، کوئی بھی پیسہ جو پاکستان کے اندر وہ بھیج رہے ہوتے ہیں، یہ دراصل جی این پی میں اضافہ کر رہا ہوتا ہے، گراس نیشنل پروڈکٹ۔ اور اسی طرح سے پاکستان کے جو لوگ ہیں باہر جتنے بھی کام کریں گے، وہ جناب روپیہ جو کما کر لائیں گے، یہ جی این پی میں شامل ہوگا۔ اور اسی طرح پاکستان کے اندر اگر باہر کی کوئی کمپنیز کام کر رہی ہیں، پاکستان کے اندر فار ایگزامپل ایک ٹیوٹا جو کمپنی ہے وہ کام کر رہی ہے، کاروں کی کمپنی ہے، اور وہ جناب اس میں جتنے بھی پاکستانی مزدور کام کر رہے ہیں، اس دوران وہ جو مزدور سرمایہ لے رہے ہیں، جو تنخواہ لے رہے ہیں، وہ بھی جی این پی میں اضافہ کرے گی، یعنی کہ گراس نیشنل پروڈکٹ۔ اور یہ اگر یہ کسی اس بات جی این پی کی جو اگر یہ اندازہ لگانا ہو کہ کسی ملک کی جی این پی زیادہ ہے یا کم ہے، تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ اگر وہاں پر بیرونی سرمایہ کار جو ہیں زیادہ آ رہے ہیں، مطلب یہ ہے کہ وہاں پر کسی دوسرے ملک کے لوگ جو ہے نا زیادہ کام کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس ملک کی جو جی این پی ہے وہ جناب کم ہوگی۔ اگر بیرونی سرمایہ کار یہاں پر زیادہ آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر جو جی این پی ہے وہ کم ہو گئی، اگر کم آتے ہیں تو یہ جی این پی زیادہ ہوتی ہے۔ یہ ساری معلومات تھی جی ڈی پی، جی این پی، این این پی کے بارے میں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ مزید اس طرح کی جو انفارمیٹیو تھنگز ہیں، چیزیں ہیں، وہ میں آپ لوگوں کے سامنے لے کر آتا رہوں۔ اور آپ لوگوں کا ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا ہمارے لیے آکسیجن کا کام کرتا ہے۔ اگر آپ لوگ ہمیں یہ آکسیجن دیں گے تو ہم زندہ رہ پائیں گے، ورنہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آکسیجن کے بغیر سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ تھینکس آف واچنگ۔ اللہ حافظ۔